व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाए फ़ी हाज़िहि अस्साअह व फ़ी कुल्लि साअह वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व अईना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैक बिनबिय्यिका नबिय्यर रहमा मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि या अबल क़ासिम या रसूल अल्लाह या इमाम अर्रहमा या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाक बैन यदै हाजातना या वजीहा इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबल हसन या अमीरल मोमिनीन या अली इब्न अबी तालिब या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़ि या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाक बैन यदै हाजातना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह। बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। फ़ातिमा का मतलब अपने मुहिब्बीन को आतिश जहन्नम से बचाने वाली। जो आतिश जहन्नम से अपने चाहने वालों को बचाएं, उनके दरवाज़े को मलऊनों ने नज़र आतिश कर दिया। फ़क़ालत वहिया बाकिया, जबकि बीबी उस वक्त फ़रियाद कर रही थी कि अल्लाहुम्मा इलैका नश्कु फ़क़द नबीक, ऐ परवरदिगार मेरे बाबा दुनिया से रुख़्सत हो गए, व रसूलिका व सफ़ीका, तेरे रसूल तेरे मुंतखब शुदा वो दुनिया से जा चुके हैं, वह इर्तिदाद उम्मतिही अलैना, और उम्मत ने हमसे मुँह मोड़ लिया है। वमनअहुम इय्यान हक़्क़न अल्लज़ी जअलतहु लना, और वो हक़ जो तूने हमें दिया था वो उम्मत ने हमें नहीं दिया। जब बीबी ये फ़रियाद कर रही थी तो फ़क़ाल लहा फ़ुलानुन, एक बड़े शक़ी ने कहा, दुई अन की या फ़ातिमा हुमुक़ातिन निसा, जो औरतें हिमकों वाली बातें करती हैं करना बंद करो है फ़ातिमा। या अल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। फ़लम यकुनिल्लाह लियजमअ लकुम अन्नुबुव्वा वल खिलाफ़ा, ऐसा नहीं हो सकता कि तुम्हारे घर में ही नबूवत भी हो, तुम्हारे ही घर में खिलाफत भी हो। व अख़ज़तिन नार फ़ी ख़शबिल बाब, और सैयदा के लकड़ी के दरवाज़े पर आग जमा होना शुरू हुई। व इदख़ाल कुनफ़ुद यदहु, और एक लईन ने हाथ अंदर बढ़ाया, यरूम फ़तहल बाब, और धक्का दिया जिससे दरवाज़ा खुल गया। व ज़रब फ़ुलान लहा बिस्सौत, और एक शक़ी ने, सौत कहते हैं ताज़ियाने को, अला अज़ुदहा, सैयदा के बाजुओं पर, हत्ता सारकत दुमलुजिल अस्वद, यहाँ तक कि स्याह निशान मरते दम तक फ़ातिमा के बाजुओं पर बाकी रहा। व रकलिल बाब बिरिजलिही, फिर एक शक़ी ने अपने पैर से दरवाज़े को धक्का दिया। हत्ता असाब बतनहा, यहाँ तक कि वो दरवाज़ा शिकम सैयदा पर लगा।
وَهِيَ حَامِلَةٌ بِالْمُحْسِنِ لِسِتَّةِ أَشْهُرٍ، جبکہ سیدہ حضرت محسن سے حمل سے تھی 6 وَإِسْقَاطِهَا إِيَّاهُ، جبکہ محسن سخت ہو گئے، اور بی بی نے فریاد کی یا بتا ہَكَذَا يُفْعَلُ بِحَبِيبَتِكَ، بابا آپ کی حبیبہ کے ساتھ یہ کیا گیا، ابنتو کی فاطمہ تو کذبت تضرب، اور آپ کی بیٹی کو جھوٹا کہا گیا، جھوٹا۔ میں بیوی کے نام سے توسل کرتا ہوں، لیکن ایک مصائب کا جملہ ہے کہ جب دروازے کو لات ماری گئی تو وہ دروازہ اکھڑا اور سینہ سیدہ پر گرا۔ عزیزوں روایت میں ہے کہ دروازے کو جوڑنے کے لیے ایک بڑی کیل ہوتی تھی جسے میخ کہتے تھے، وہ میخ سیدہ کے جس میں اطہر میں پیوست ہو گئی۔ آیت اللہ محمد حسین اصفہانی، ان کا کلام ہے، انہوں نے بیوی کے لیے مرثیہ لکھا، کہتے ہیں میں کیا بتاؤں اس کیل کا قصہ کیا ہے، اسی سینہ اطہر سے پوچھو جہاں وہ پیوست ہوئی تھی، اور کیل لگ کر ختم نہیں ہوئی، کچھ دیر تک انہوں نے اس دروازے کو دبائے رکھا، سیدہ زخمی ہو گئی، فرمایا اے فضہ آپ پر ہیں کیا مجھے سنبھال لیں، اس لیے کہ جو میرے بطن میں تھا وہ قتل کر دیا گیا۔ یا فاطمۃ الزہراء یا بنت محمد یا قرۃ عین الرسول یا سیدتنا و مولاتنا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند اللہ۔ کریم امام کا ذکر امام حسن علیہ السلام، یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایہا المجتبی یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا ابا عبداللہ یا حسین ابن علی۔ امام نے خود فرمایا لا یذکرنی مومن الا بکا، کوئی مومن مجھے یاد نہیں کرے گا مگر اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوں گے۔ ایمان کی علامت ہے اگر آپ نام امام حسین علیہ السلام پر رو سکتے ہیں، سبحان اللہ۔ اور امام رضا علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی اتنا رو جائے کہ اس کے آنسو رخسار تک بہہ جائے تو اللہ اس کے گناہوں کو ایسے معاف کر دے گا کہ صغیراً کا نام کبیراً، چاہے صغیرہ گناہ ہو یا کبیرہ، قلیلاً کا نام کثیراً، چاہے قلیل ہو یا کثیر ہو۔ چلے امام حسین کی بارگاہ میں، یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا ابا الحسن یا علی ابن الحسین یا دین العابدین ایہا السجاد یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلقہ
या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबा जाफ़र या मुहम्मद इब्न अली अय्युहल बाक़िर या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला ख़ल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाहि व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबा अब्दिल्लाह या जाफ़र इब्न मुहम्मद अय्युहस सादिक़ या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला ख़ल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहन इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबा इब्राहीम या अबल हसन या मूसा इब्न जअफ़र अय्युहल काज़िम या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला ख़ल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना। सारे मरीज़ों के लिए या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबल हसन या अली इब्न मूसा अय्युहर रिज़ा या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला ख़ल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाहि व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहन इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबा जाफ़र या मुहम्मद इब्न अली अय्युहत तक़ियुल जमाल या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला ख़ल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबा मुहम्मद या अबल हसन या अली इब्न मुहम्मद अय्युहल हादिन नक़ी या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला ख़ल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबा मुहम्मदिन या हसन इब्न अली अय्युहद्दकीयुल अस्करी या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला ख़ल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना व तवस्सलना बिका इलल्लाह व क़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह। मैं थोड़े से मसाइब का जिक्र करता हूँ, अपने मकाम पर तशरीफ़ रखिएगा। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के वसीले से पहले हम क़ज़ाए हाजात के लिए, दुआओं की कबूलियत के लिए बहुत से मोमिनीन ने इल्तिमा से दुआ कहा है। बहुत से मरीज़ हैं, बहुत से लोग ट्रैवल कर रहे हैं, उसमें सफ़र की सलामती के लिए, खैर आफ़ियत के लिए,
مومنین نے دعا کی گزارش کی بھی ہے، اے پروردگار تجھے سفر بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا واسطہ ہے، تجھے کربلا میں اس سب سے عظیم الشان قربانی کا واسطہ کہ جس نے حسین کے بالوں کو سفید کر دیا۔ جب بوڑھے باپ نے جوان کا لاشا اٹھایا تو جب حسین پہنچے، ایک شعر مولانا اظہر حسن زیدی صاحب پڑھا کرتے تھے، تو یا ابا عبداللہ الحسین کہتے ہیں کہ بے چین ہو تم دل میرا گھبراتا ہے بیٹا، مر جاؤ کہ اب صبر میں فرق آتا ہے بیٹا۔ وہ منزل آ گئی کہ جوان کے کلیجے میں برچی کا پھل تھا اور حسین کھینچنا چاہتے تھے لیکن کلیجہ باہر آ رہا تھا۔ یا اللہ، امام زمانہ علیہ السلام کا بھی حکم ہے کہ میری پھوپھی زینب سلام اللہ علیہا کے مصائب پڑھ کر میرے ظہور کی تعجیل میں دعا مانگا کرو۔ بس یہ وہ وقت تھا کہ قریب تھا کہ حسین جان دے دیتے، لیکن در خیمہ سے زینب سلام اللہ علیہا نے امام کو صدا دی، اور جب امام کو صدا دی اور بی بی تشریف لانا چاہتی تھی تو حسین نے اکبر کے لاشے کو رکھ دیا۔ فرمایا بہن زینب میری زندگی میں خیام سے باہر نہ آنا، میں نے آپ کے پردے پر اپنے علی اکبر کو قربان کیا۔ جو مائیں بہنیں سن رہی ہیں، جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے، بغیر حجاب کے گھر سے باہر نہ آنا، علی اکبر کا دل دکھے گا، بی بی زینب کا دل دکھے گا۔ روایت میں ملتا ہے خیام سے کچھ بچے باہر نکلے اور امام حسین کے ساتھ اس لاش کو اٹھا کر خیام کی طرف چلے، اور حسین علی اکبر کے لاشے کے ساتھ یا علی یا علی یا علی کہتے ہوئے جا رہے تھے۔ اللہ جانے اپنے اس فرزند علی اکبر کو یا علی کہہ رہے تھے یا اپنے بابا کو نجف میں کہہ رہے تھے یا علی یا علی۔ بابا خیبر فتح کرنا آسان ہے بابا، لیکن جوان کے کلیجے سے برچی کا پھل نکالنا مشکل ہے۔ جب حسین پہنچے علی اکبر کے لاشے کو لے کر، میں چونکہ امام کے وسیلے سے شہزادی زینب سلام اللہ علیہا کا توسل کرنا چاہتا ہوں، کسی نے پوچھا تھا میرے چوتھے امام سے، روایت کا مفہوم یہ ہے کہ شام غریبہ چادر، جب چادریں چھینی گئیں تو آپ کی پھوپھی کی چادر سفید نہ تھی بلکہ سرخ تھی۔ کیا اس غم کے موقع پر کوئی سفید چادر میسر نہ تھی؟ امام نے جواب دیا وہ چادر تو سفید تھی لیکن اکبر کے خون سے وہ جب میری پھوپھی نے اپنے آپ کو اکبر کے لاشے پر گرا دیا، سفید چادر زینب سرخ ہو گیا، سفید چادر زینب سرخ ہو گئی۔ کہتی تھی ماں خون بھری میت سے لپٹ کر، اے علی اکبر۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ مولا کے نام پہ کھڑے ہو جائیں، مولا کے نام سے توسل کریں۔ یا وصی الحسن والخلفاء الحجاء ایها القائم المنتظر المهدی یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلق یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ۔ اپنی حاجات طلب کیجئے گا۔ یا سادتی و موالی انی توجہت بکم ائمتی وعدتی لیوم فقری وحاجتی الاللہ وتوسلت بکم الاللہ واستشفعت بکم الاللہ فاشفعوا لی عند اللہ
واستنقذوني من ذنوبي عند الله، فإنكم وسيلتي إلى الله، وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله، فكونوا عند الله رجائي. يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين، ولعن الله أعداء الله ظالمين من الأولين والآخرين، آمين رب العالمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، يا معين الضعفاء والفقراء، السلطان أبا الحسن يا علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، يا شريك القرآن، يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك، ورحمة الله وبركاته مع الصلوات.